حضرت مولانا صابر حسین صاحب تیلا جو ہمارے محبوب نظر ہیں، ہمارے عزیز ہیں، الحمدللہ آپ نے امام پایا ہے، تو الحمدللہ اچھا امام پایا ہے، ہر صفت سے متصف ہیں، وہ آپ کے بیچ موجود ہیں، میں مطلب پوچھ رہا ہوں، ملاحظہ کریں، خدا کے فضل سبحان اللہ۔ اب علی سے گزارش ہے تھوڑی آپ بھی حرکت میں آئیے، مجمع میں بیٹھنے والے لوگ خود بخود برکت میں آ جائیں گے، سب سے کہ ذرا زندگی پیدا کیجیے، خدا کے فضل عقیدت کے ساتھ کہ میرا تہ ہے